سالانہ مجلس آزاد اور برآمدگی شبیہ تابوت مولا امام زین العابدین علیہ السلام جناب سید ظفر عباس رضوی اور بسران کی دولت قدر پہ یہ مجلس آزاد تلاوت حدیث قصہ سے شروع کی جا رہی ہے. تمام سامعین سے اہلیان محلہ سے واجب الاحترام عزاداران امام حسین علیہ السلام سے بہت ادب سے گزارش ہے کہ فرش عزائے مقدس پہ تشریف لے آئیے. مجلس عزاد اپنے اسی روایتی انداز میں پوری مقدسات کے ساتھ حدیث قصہ کی تلاوت سے شروع کی جا رہی ہے. سننے والے بالخصوص اس اسٹریٹ پہ جتنے لوگ رہتے ہیں ان سے دس بستہ گزارش ہے کہ فرش عزائے مقدس پہ تشریف لے آئیے. مجلس عزاد بنا تمہید تلاوت حدیث قصہ سے شروع کی جا رہی ہے. برائے تعظیم مولا امام زمانہ علیہ السلام بر محمد و آل محمد نعرہ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيت بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا صعدا وذب ولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأن رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جداك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء فقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله تعالى ندخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذيت لك فدخل معه تحت الكساء.
آباد رہے. اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا صعد وذب ولدي الحسين عليك السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أم ويلي أشم عندك رائحة طيبة كأن رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جداك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء فقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتعذر أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل ماءهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبو الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة يا شم عندك رائحة طيبة كأن رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع لديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله تعذر أن أكون معكم تحت الكساء قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لواء قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتعذر أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد فلما تملى جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وعوم بيده اليمنى إلى السماء فقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحمتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن ظلمهم عدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم إلي وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدحية ولا خمرا منيرا ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبتي هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم آل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. ما لا بعد لك.
اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل ربي أتعذرنا هبدا إلى الأرض ليكون معهم صادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبد الأمين جبرائيل فقال السلام عليك يا رسول الله لأن يلعن أن يقرئك السلام يخصك بتحيتي والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض منهية ولا قمرا منيرا ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يجري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لندخل معكم فهل تعذر لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمينة وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال اليمين إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي عليه السلام لأبي رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بلقى نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض ما فيه جمع من شيعتنا ومحبنا إلا ونظلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا ما لاقي فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بلق نبي واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبين وفيه محموما إلا وفرج الله غمه. الہی آمین. سامعین کرام بہت ہی ادادارانہ مسجد میں کربلا تشریف فرمائے بڑے معزز تشریف فرمائے. آپ سے التماس ہے کچھ مومنین نے آپ کی بھی ذمہ یقیناً کچھ دعاؤں کو کہا ہوگا. اس سے اچھا بہتر موقع نہیں ہے کہ حدیث قصہ کی تلاوت ہو رہی ہے کیوں نہ مومنین کی دعاؤں کو یاد کریں مومنات کی جنہوں نے کہا کہ ہم بیمار ہیں شفا کے لیے دعا کیجیے گا. بے اولاد ہیں یا اولاد نرینہ کی متمنی ہیں ان کے لیے دعا فرمائیے گا. بے گھر مومنین مومنات بچے پڑھ رہے ہیں امتحانات دے چکے ہیں دینے والے ہیں اچھے مستقبل کے خواہاں ہیں ان کے لیے دعا فرمائیے گا. آج بانیان نے فرش ادا کا اہتمام کیا تمام ذاکرین یعنی آپ اور ہمیں سامعین کو یہاں پر مدعو کیا. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان کے نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے. آج جتنا بھی ذکر کیا جائے گا حدیث قصہ سے لے کے آخری زیارت تک اللہ تعالیٰ ان تمام کا اجر و ثواب جو بھی ہے وہ بڑھا چڑھا کر ہمیں نصیب فرمائے. اگلے سال بھی اس فرش ادا کا اہتمام ہوگا ہمیں نہیں معلوم کہ زندگی کتنی طویل ہے. دعا گوہیں پروردگار اگلے سال بھی اس ذکر خیر میں ہمیں زندہ اور سلامت رکھ تاکہ اس ذکر میں ہم بھی شامل ہو سکیں. وقت کے بادشاہ امام زمانہ علیہ السلام کا ظہور ہو اس ملک پاکستان کی مالا خیر فرمائیں. جو بھی حالات ہیں آپ کے سامنے ہیں دعا کرتے ہیں پورے عقیدے کے ساتھ کہ امام زمانہ علیہ السلام اپنا خصوصی رحم اور کرم اس ملک پاکستان پر نازل فرمائے بالخصوص شہر کراچی بالخصوص یہاں کے تمام شیعان حضر قرار پر اپنا خصوصی نگاہ کرم فرمائے. دعائیں کی جا رہی ہیں آمین کہنے کی بھی تمام سعادت حاصل فرمائیے گا. ولا مغموم الا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة الا وقضى الله حاجته. الهي آمين. فقال علي عليه السلام إذا ملاك فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
دعائے امام یاسر علیہ السلام مل کے تلاوت کرتے ہیں ان مومنین سے بھی جو ابھی تک گھروں میں ہیں. گزارش ہے کہ دعا میں گھر بیٹھے بیٹھے ہی شامل ہو جائیے, نہ جانے کس کی دعا قبول ہو جائے, مولا کا ظہور ہو. دعائے امام یاسر علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد و آل محمد. اللهم كن لوليك الحجة حسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل مل کے پڑھیے وليا وحافظا وقائدا وناصرا وجليلا وعينا حتى تسكن خو أرضك تو آخ وتمت آخو فيها تبيلا برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. برائے تعزیل اور خوشنودی امام زمان علیہ السلام پر عظمت مالا سید الساجدین امام زین العابدین علیہ السلام امام باقر علیہ السلام ثانی زہرا حضرت زینب کبرا صلوات اللہ علیہا مل کر مجلس اعضا والا با جماعت بر محمد و آل محمد صلوات الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین مولائے متقیان مولائے موالیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. سامعین کرام, یہ مجلس ادا بس سلسلہ شہادت امام زین العابدین علیہ السلام آپ کی ہی گلی میں برپا ہے. میں دس بستہ گزارش کروں گا تمام ساکنان مکان سے کہ فرش ادا مقدس پہ تشریف لے آئیے. یقین جانیے یہ دل کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو طول العمر عطا فرمائے, مگر حقیقت جو بڑی تلخ ہے کہ اگلی سانس کا بھی ہمیں علم نہیں کہ پتہ نہیں آئے یا نہ آئے. فرش ادا پہ آج ہمیں موقع ملا ہے, آ جائیے. امام زین العابدین علیہ السلام یقیناً ہمارے منتظر ہوں گے کہ دیکھیں آج کون کون پرسہ دینے آتا ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ بانیان کی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے. جو بیٹھ گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو طول العمر عطا فرمائے. جو آنے والے ہیں پروردگار ان کی رکاوٹ راستے کی جو حائل ہیں وہ دور فرمائے. دعاؤں کی مقبولیت کے لیے بلند ترین بار محمد آل محمد حدیثی کے ساتھ سنتے ہیں بس چند اشعار کی زحمت پھر اس کے بعد فوسکا تشریف رکھتے ہیں کہ خدا کے ساتھ نبی کی ثنا ضروری ہے. اردو جنہیں سمجھ میں آتی ہے بولتے رہیے گا کہ خدا کے ساتھ نبی کی ثنا ضروری ہے. ارے شجر کو جس طرح آب و ہوا ضروری ہے, شجر کو جس طرح آب و ہوا ضروری ہے, اور تمہاری ہماری حاجتیں کیا ہیں وہ جانتا ہے, مگر اٹھا کے ہاتھ خدا سے دعا ضروری ہے. ارے تمہاری حاجتیں کیا ہیں وہ جانتا ہے, مگر اٹھا کے ہاتھ خدا سے دعا ضروری ہے. اور جو چاہتے ہو کہ مجلس میں پنجتا نہ آئے تو سب سے پہلے حدیث کے ساتھ ضروری ہے. بر محمد آل محمد نعرہ صلوات. کسی ذاکر سے میں نے سنا تھا, آپ نے بھی سنا ہوگا, آج تکرار کیے دیتے ہیں, کہا گیا جب صلوات پڑھیں تو یہ اللہم دراصل دعائیہ کلمات ہیں, ہاتھ اٹھا کر دعا مانگا کیجئے, اور یہ تو صلوات پڑھتے وقت ہاتھ اٹھا لیا کیجئے. اللہم کا مطلب ہے اے اللہ تو بھی اور تیرے فرشتے بھی محمد اور آل محمد پر صلوات بھیج رہے ہیں, تو اے مومنوں تم بھی محمد اور آل محمد پر صلوات بھیجو.
جزاک اللہ آباد رہے اللہ تعالیٰ آپ کی ان زحمتوں کے بدلے آپ کو جلد از جلد کربلا مولا کا وہ سفر عشق نصیب فرمائے الہی آمین یا رب العالمین. میں دس بستہ گزارش کروں گا بڑے ہی واجب الاحترام, میرے پاس الفاظ نہیں کہ میں ان کے لیے یہاں ادا کر سکوں تعریف میں ان کی توصیف میں, بس اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ان کی عبادت کے طفیل ان کی تمام جملہ پریشانیاں دور فرمائے, ان کی عبادت کو مقبول فرمائے اور بار بار ان کو یہ کربلا کی زیارت نصیب فرمائے. ادارۂ ترویج سوز خانی کے اراکین تشریف رکھتے ہیں, دس بستہ گزارش آئے بصورت سوز سلام اور مرثیہ بارگاہ اہل بیت میں نذرانہ پیش فرمائے برائے تعجیل امام زمان بر محمد و آل محمد. تمام اہلیان محلہ سے بڑے ہی ادب سے گزارش ہے ادارہ ترویج میں سوز خانی کے اراکین قبل اس کے کیا آغاز کلام فرمائیں وہ مومنین جو دور ہیں ان سے گزارش ہے فرش ادا پہ آ جائیں, جو گھروں میں ان سے گزارش ہے مقدس فرش ادا پہ تشریف لے. یہ کہا گیا چاردہ معصومین گلی میں باہر نہیں کھڑے ہوتے, وہ گھروں میں آ کر آپ کے ساتھ نہیں بیٹھتے, اگر فرش ادا کا اہتمام ہو تو وہ فرش ادا پہ آ جاتے ہیں. کیا ہی اچھا ہو کہ آپ اور میں بھی یہ سعادت حاصل کریں کہ ہم فرش ادا پہ آ جائیں, جو دور دور بیٹھے ہیں ان سے گزارش ہے ممبر سے قریب ہو جائیں. کربلا سے قریب ہونے کا سب سے آسان فارمولا ہے کہ جب آپ فرش ادا پہ آ جائیں ممبر سے جتنا نزدیک آ سکے آ جائیے, یقین جانیے اسی سال آپ کو کربلا مولا کی زیارت نصیب ہوگی. بر محمد و آل محمد نعرہ صلوات صلی اللہ. جس کی اللہ
बीमार ने पहनी
اٹھے جو روتے ہوئے کچھ کر گئے
جزاك الله اجركم على الله. سامعین کرام، بڑے ہی واجب الاحترام ادارہ ترویج سوز خانی کے اراکین اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ اہل بیت میں سوز سلام اور مرسی کی صورت نذرانہ عقیدت پیش فرما رہے تھے. آئیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں. دعائیں پروردگار زاکرین کی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. پوری کائنات میں جہاں جہاں فرش ادا کا اہتمام ہے، سننے والے آپ کی طرح سامعین ہیں، ذکر کرنے والے زاکرین، مولا سب کی جان مال عزت اور آبرو کی محافظت فرمائے. الہی آمین. یا رب العالمین، کہ سیلاب نظر آتے ہیں گوہر نہیں ملتا، پر سیلاب نظر آتے ہیں گوہر نہیں ملتا، کہ ہر آنکھ میں اشک غم سرور نہیں ملتا. ارے ہر آنکھ میں اشک غم سرور نہیں ملتا. ارے سو روپ ہے دنیا کے مگر شہ کا عزادار لوگوں سے کبھی بھیس بدل کر نہیں ملتا. اور سو روپ ہے دنیا کے مگر شہ کا عزادار لوگوں سے کبھی بھیس بدل کر نہیں ملتا. سینوں میں توجہ ہوگی کہ سینوں میں نہیں ڈھونڈیے حیدر کے فضائل. ارے سینوں میں نہیں ڈھونڈیے حیدر کے فضائل، کہ مٹی کے مکانوں میں سمندر نہیں ملتا. ارے مٹی کے مکانوں میں سمندر نہیں ملتا. آنکھیں بھی ہیں، نقشہ بھی زمانے کا لیے ہو. ارے آنکھیں بھی ہیں، نقشہ بھی زمانے کا لیے ہو. حیرت ہے کہ پھر بھی در حیدر نہیں ملتا. حیرت ہے، ارے حیرت ہے کہ پھر بھی در حیدر نہیں ملتا. بر عظمت مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام، بلند تر نعرہ صلوات. آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، دیگر جتنے مسالک ہیں وہاں پر ممبر پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کے علاوہ جو سامعین ہوتے ہیں ان میں سے اگر کوئی بولنا چاہے تو بڑا برا مایوس سمجھا جاتا ہے، مگر یہاں فرش ازا پہ بڑا خوبصورت امتزاج ہے کہ پڑھنے والا ذاکر بھی بولے، سامع بھی بولے، تو پتہ لگتا ہے کہ آپ اور ہم کسی ایسے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں جہاں پہ بولنا ہی قبیلے کی دراصل گارنٹی ہوتی ہے کہ آپ کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں. نہج بلاغہ میں آپ اور میرے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں، صلوات پڑھ لیجیے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم، کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں بولو تاکہ پہچانے جاؤ قبیلہ کون سا ہے. آپ اور میرے معصوم نے اگر کسی مقام پہ دنیا میں یا آخرت میں کہیں پر ہمیں نعوذ باللہ خاکم بدہن اگر شرمندہ کیا ہو تو ہماری زبان پہ تالا مناسب ہے. ہمیں تو کہیں شرمندہ نہیں کیا، جہاں بھی یا علی مدد کہنے کا سوچا اور مدد ہمیں مل گئی ہے. تو ایک دفعہ بلند ترین نعرہ حیدری. بس اسی طرح قدم تھوڑے تھوڑے سے آگے لے آئیے تاکہ یہ فاصلہ ہے بلا تمہید یہ دور ہوتا رہے، کیونکہ بلا فصل کے ماننے والے ہیں، فاصلہ رکھتے ہیں تو بڑا مایوب سمجھا جاتا ہے. میں دس بستہ گزارش کروں گا میزبان سلام گزار برخوردار ماسٹر وہاد سے کہ وہ آئیں معصومین کی بارگاہ میں نذرانہ سلام پیش فرمائیں. ہمارے درمیان ایک اور سلام گزار جناب ارسلان رضوی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں، ان سے گزارش ہے اگلی صف میں تشریف لائیں برائے خوشنودی بر عظمت امام زین العابدین علیہ السلام. درود بھیجیے بر محمد و آل محمد. سکینہ پر کے ہوئے پانی آیا بابا، سکینہ پر یتیمی کے ہوئے پانی آیا بابا، لگا ہوئے بانی
سے مٹ جائے نشان شاید تماچوں کے نشان شاید تماچوں کے نہیں مٹنا ستمگر کی انگوٹھی کا نشان بابا سکینہ پر یتیمی کے ہوئے بانی آیا بابا تیری تسکین جا بیٹی ہے اور زندہ کی گرمی ہے ہے اور زندہ کی گرمی ہے بدل کر رہ گیا مطلب سکینہ کا یہاں بابا سکینہ پر یتیمی کے ہوئے بانی آیا بابا کہا سکلین بی بی نے قضا پر بھی کھولنا گردن سے میری رسیاں بابا سکینہ پر یتیمی کے ہوئے بانی آیا بابا میرے چہرے سے مٹ جائے نشان شاید تماچوں کے ہر نشان شاید تماچوں کے نہیں مٹنا ستمگر کی انگوٹھی کا نشان بابا پر محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرمائے سامعین کرام ہم نے اکثر دیکھا بڑے بڑے پڑھنے والے گزر جاتے ہیں پڑھ کے مصائب بھی پڑھتے ہیں آنکھ چند یہ لوگوں کی تر ہوتی ہے معصومین فرماتے ہیں یہ آنکھ تر ہونا اس کو اپنا کمال نہیں حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا جن آنکھوں کے نیچے اپنا رومال رکھتی ہیں وہ آنکھیں تر ہوتی ہیں وہی آنکھیں وضو کرتی ہیں دعائیں اللہ تعالیٰ جن کی آنکھیں تر ہوئی جن کی آنکھوں نے وضو کیا اس وقت جو انہوں نے دعا مانگی جناب سیدہ آپ دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے الہی آمین آئیے دل کربلا کی طرف چلا گیا میں دعا کر رہا ہوں چند اشعار پڑھ کے آپ آمین کہہ دیجیے گا کہ جس خاک پہ سویا ہے محمد کا نواسا کہ جس خواب پہ سویا ہے محمد کا نواز سارے مجھ کو علی اکبر کی وہ جاگیر دکھا دے ارے جس خواب پہ سویا ہے محمد کا نواز مجھ کو علی اکبر کی وہ جاگیر دکھا دے اور کچھ اور نہیں مانگتا میں تجھ سے خدایا تم مجھ کو فقط روضہ شبیر دکھا دے الہی آمین الہی آمین یا رب العالمین میں وزیر رضوی تشریف کرتے ہیں وزیر رضوی صاحب سے اگر وہ ہمارے درمیان تشریف رکھتے ہیں تو گزارش کروں گا تشریف لائیں میں دس بستہ گزارش کروں گا ایک بہت ہی خوش نوا خوش عقیدہ سلام گزار درمیان تشریف رکھتے ہیں جناب سید ارسلان رضوی صاحب بہت ہی ادب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں بارگاہ معصومین میں ہدیہ سلام پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں اگر آپ تمام مومنین آج عقیدہ رکھتے ہیں کہ آج جو درود پڑھیں گے یہ بارگاہ اہل بیت میں آپ کی طرف سے تحفتاً ہدیہ کریں گے تو وہ تحفہ ہدیہ کرنے کے لیے بنا تمہید با جماعت بلند ترین نعرہ صلی اللہ جزاک اللہ
محمد وعلى محمد بلند السلام. فضائل کا دو تین اشعار آپ کی سماعت پر ہدیہ کرتا ہوں، ایک بار اور محمد وعلی محمد پر بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد وعلی محمد. جب کبھی تم گردش دوران جب کبھی تم گردش دوران سے گھبرایا کرو، پرچم عباس کے سائے میں آ جایا. جب کبھی تم گردش دوران سے گھبرایا کرو، جب کبھی پیدا ہو دل میں خواہش خلد بری، جب کبھی پیدا ہو دل میں خواہش خلد بری، مجلس شبیر بڑھ جائے گی، رزق میں وسعت ملے گی، برکتیں بڑھ جائیں گی. ارے حاضری یہ حضرت عباس کروایا، سبحان اللہ، نعرہ حیدری علی مارا. اچھا ذکر حاضری کا ہوا تو حاضری جی بھائی کیا بات ہے، سبحان اللہ. حضرت عباس کروایا کرو، پھر پڑھیے بابا. رزق میں وسعت ملے گی، برکتیں بڑھ جائیں گی. ارے حاضری یہ حضرت عباس کروایا کرو، سبحان اللہ. میں محمد وعلی محمد صلی اللہ صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجا. مسائل کی چند اشعار آپ کی سماعت پر ہدیہ کرو. جو قید ہو کے چلا کاروان آل نبی، نظر سکینہ کی جا سجاد نہ طواف پڑی، جس کو لگا رہے تھے شکی تڑپ کے اس طرح شمرے لئی سے کہنے لگی، کھول دے بیڑیاں کھول دے کھول دے بے
سوچ بہر خدا یہ ہے آل ابا سوچ بہر خدا یہ ہے آل ابا ارے یوں نہ در لگا یوں نہ در لگا بھائی بیمار ہے کھول دے بیڑیاں پہلے ہی اس کو غم کیا دیے تو نے کم ارے اب نہ کر یہ ستم دے دے اس کو اماں بھائی بیمار ہے بھائی بیمار ہے کھول دے بیڑیاں جسم ہے رحم کر یہ ہے راہ سفر رے بھائی بیمار ہے بھائی بیمار ہے بول دے السلام پیش فرما رہے تھے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی اس نوکری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اہلیان محلہ قبلہ مولانا سید اظہر حسین تہجی صاحب فرش اعضائے مقدس پہ تشریف لا چکے ہیں بس اب سے کچھ ہی دیر بعد انشاءاللہ زیب ممبر ہوں گے میں دس بستہ گزارش کروں گا سننے والے کان جو اس آواز کو سن رہے ہیں کہ وہ فرش اعضائے مقدس پہ تشریف لے آئیں کہ مومنین جو فرش اعضائے سے دور ہیں ان سے بھی بڑے ادب سے گزارش ہے کہ سبیل کر لیجیے اور فرش اعضائے مقدس پہ تشریف لے یہ قبلہ تشریف فرمائیں میں بنا تمہید ایک اور سلام گزار آخری سلام گزار جناب وجیہ رضوی صاحب تشریف رکھتے گزارش کروں گا آئے بارگاہ معصومین میں نذرانہ سلام ہدیہ فرمائیں ایک دفعہ وجیہ کے لیے ارسلان کے لیے اور وہاج کے لیے اور جتنے ذاکرین پڑھ کے جا چکے ہیں پڑھیں گے تمام کی آپ اپنی تمام کی اہل خانہ کے لیے بانیان کی نیک توفیقات میں اضافے کے لیے وقت کے بادشاہ امام زمان کے ظہور میں تعظیم کے لیے بلند ترین نعرہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرج ایک بار مل کے درود پڑھیے محمد وعلی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آواز آپ تشریف فرمائیں چار میں سے آواز کرو مرد بھائی کہ مکار نا یار نا غدار کے سجدے سجدے کی فضیلت بتا مرد بھائی مکار نا یار نا غدار کے سجدے کس کے سجدے فضول ہوں گے کہ مقبول فقط ہوں گے عزادار کے سجدے سبحان اللہ واہ مقبول فقط ہوں گے عزادار کے سجدے
ماشاءاللہ. اور صرف ہم فقیروں کو مولا سجاد کے درد سے شفا نہیں ملتی، اسلام کو بھی شفا ملتی. مقبول فقط ہوں گے آزادہ کے سجدے کہ اسلام کو ملتی نہ کبھی صحت کامل. دیکھیے گا حضور، اسلام کو ملتی نہ کبھی صحت کامل، اسلام کو ملتی نہ کبھی صحت کامل، اور ہوتے نہ اگر عابد بیمار. بابا نارا ہے بابا، ہوتے نہ اگر عابد بیمار کے سجدے. مقبول فقط ہوں گے آزادہ کے سجدے اور رخ سارے نسیری پہ ہے بھرپور تماچا. اور مقبول فقط ہوں گے آزادہ کے سجدے. درود پڑے محمد مولا. دو سے تین مسلم مسائل کی پیش کروں گا. تابوت کی برآمدی کی ہے، آج بھی ایک شیر جکڑا ہوا پیڑیوں میں جکڑا ہوا نظر آتا ہے. عجیب سوچ ہے، سوچ ہے، سوچ ہے. یہ سوچتا کیا جھکانا
سوچتا ہوں جی مصرائی مخصوص انداز میں بارگاہ امامت میں نذرانے سلام پیش فرمائے تھے، دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، الہی آمین یا رب العالمین۔ وہ تمام مومنین جو فرش اللہ سے بہت دور ہیں ان سے گزارش ہے فرش اللہ پہ آ جائیں، اہلیہ محلہ سے ایک دفعہ پھر سے گزارش ہے کہ فرش ازائے مقدس پہ تشریف لے آئیے، قبل اس کے کہ قبلہ حضر حسین زیدی صاحب مجلس اعضاء سے خطاب کرنے کا آغاز فرمائیں، جو بہت دور ہیں ان سے گزارش ہے فرش اعضاء پہ آ جائیں۔ یقین ہے کہ مولا تمام عالمہ یہاں پر با جماعت تشریف فرما ہے، ہم فرش اعضاء سے دور رہتے ہیں یقیناً محرومی ہے، اور دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی محرومی سے محفوظ رکھے، الہی آمین یا رب العالمین۔ کہ چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا، میں سرکار چار مصرے پیش کر رہا ہوں تاکہ استقبالیہ بس چار جملے ہیں، چار مصرے ہیں، قبلہ تشریف رکھتے ہیں کہ چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا، چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا، ارے ایک لفظ کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا، چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا، ارے ایک لفظ کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا، باب جنت پر نمازیں دستکیں دیں گی مگر ارے کربلا سے پوچھ کے دروازہ کھولا جائے گا۔ بس انہی اشعار کی عبادت کے ساتھ واجب الاحترام بسط خلوص بسط عذاب میں جناب مولانا سید اظہر حسین زیدی صاحب سے منتمس ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور مجلس اعضاء سے اپنے مخصوص انداز میں خطاب کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں، مل کے ان کا استقبال کریں گے، میرے بعد بول دیجیے گا نعرہ تکبیر
چلو یہاں دلاتا ہوں کہ فرش ادا پہ آ جانا. یہ ٹریننگ دینے والے آپ اور میری مائیں ہیں, یہ نیک مائیں ہمیں جن کے توسل سے بنی وہ اہل بیت علیہ السلام ہیں. اہل بیت جس کے فیض سے نصیب ہوئے وہ اللہ تعالیٰ ہے. اللہ تعالیٰ وہ جس نے آپ کے جسم میں آج قوت دی کہ آپ فرش ادا پر آ گئے ہیں, اپنے گھر بار کو بال بچوں کو چھوڑ کے یہاں پر آ گئے کہ ذکر خیر میں شامل ہوں گے. اسی اللہ کے نعرے لگائے جا رہے ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آج فرش ادا پہ بیٹھ کر اس کا شکریہ ادا کرنا واجب نہیں اوجب ہے تو میرے بعد بولیے گا نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, کل ایمان سب لکھ نعرہ حیدری. برحمت مولا امام زین العابدین بر محمد آل محمد بلند سے بلند سے بلند کر نعرہ صلی اللہ. وہ تمام امید سے جب تک یہاں تشریف فرما ہے کہ دو منٹ کا جو وقفہ ہے کیوں اسے ضائع ہونے دے. آئیے ایک دفعہ تمام مرغومین بالخصوص بانیان کے مرغومین, آپ اپنے مرغومین, ہمارے مرغومین, بالخصوص وہ تمام امید جو بریادان فارغ سے چلے تو گئے ہیں, ان کا فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں رہا. رحم اللہ من قرأت الفاتحہ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ابو القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. اما بعد, فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قوا انفسكم واهليكم نارا. صلوات الله باری تعالیٰ کے حوالے سے کچھ جملے آپ کی سماعتوں کی نظر کروں. برادر محترم کا شکریہ خود بھی ادا کروں گا, آپ لوگوں سے بھی کہوں گا کہ یہ وہ ہستی ہیں کہ اگر نظامت کے فرائض انجام دیں تو ہمیشہ ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ عبادت میں اپنے ساتھ ساتھ تمام افراد کو شریک رکھیں. یہ جو بار بار صلوات کی دعوت دی جاتی ہے یہ در حقیقت عبادت میں شرکت کی دعوت ہے. ایک مرتبہ بلند آواز سے صلوات کریے. خداوند متعال نے یہ احسان فرمایا کہ ہمیں محبت اہل بیت سے وابستہ کیا. یہ جو آپ فرش عزا پر آ کر بیٹھ گئے ہیں یہ معجزہ ہے, یہ قبولیت دعائے سیدہ کی علامت ہے, یہ کوئی معمولی چیز نہیں. آپ منتخب لوگ ہیں, کوئی معمولی لوگ نہیں ہیں. جب یہ اہم منصب, یہ اہم موقعیت محمد و آل محمد کے صدقے ہمیں عطا ہوئی ہے تو اس سے پہلے کہ ذکر محمد و آل محمد کریں ہم اپنی حاجتوں کو خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں, پیش کرتے ہیں کہ بار الہ اس ذکر کا اہتمام ظفر صاحب اور ان کے اہل خانہ نے کیا ہے, پروردگارہ اسے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما, بار الہ ان کے گھر پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما, ان کے خاندان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما. بار الہ یہ جو فرش عزا پر بیٹھے ہوئے مومنین ہیں یا جو گھروں میں ذکر اہل بیت کو سماعت کر رہے ہیں
ان کے قلوب میں بہت سی حاجتیں ہیں، کسی کے دل میں قرض کے حوالے سے، کسی کے دل میں روزگار کے حوالے سے، اولاد کے حوالے سے، اولاد کی تعلیم کے حوالے سے، اولاد کے رشتوں کے حوالے سے، محکمہ جاتی مشکلات کے حوالے سے، مختلف حوالوں سے مختلف حاجات ہیں جو ان کے دلوں پر ہیں، ان کی زبانوں پر ہیں۔ بار الہ ان سب کو قبول و منظور فرما، ان کو پورا فرما، بار الہ ان سے پریشانیوں کو دور فرما۔ پروردگارہ ملت جعفریہ کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ پروردگارہ دنیا بھر میں جہاں جہاں جو جو لوگ ذکر حسین کا اہتمام کر رہے ہیں، ان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما، ان کی حفاظت فرما۔ دنیا بھر میں جہاں کہیں حسین حسین کرنے والے ہیں، ان کی نسلوں میں محبت اہل بیت اور مودت اہل بیت کو جاری و ساری فرما۔ پروردگارہ ہمارے درمیان اتحاد و اتفاق پیدا فرما، ہمارے امام کو ہم سے راضی و خوشنود فرما۔ ہماری آخری اور سب سے اہم دعا یہ ہے کہ اپنی آخری حجت کا ظہور فرما۔ بلند آواز سے صلوات پڑھیے محمد والا۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ آج ہم جس ہستی کا ذکر کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، اس ہستی کو، اس ہستی سے منسوب کتاب کو جو نام دیے جاتے ہیں، وہ تمام کے تمام نام انبیاء والے نام ہیں۔ احادیث کے اندر امام سجاد کو آدم آل محمد کہا گیا ہے، نوح خاندان اہل بیت کہا گیا ہے، یعقوب بنی ہاشم کہا گیا ہے۔ یہ اتنی خوبصورت تعبیرات ہیں کہ جو کسی ہستی کے بارے میں آپ کو نظر نہیں آئیں گی، یہ القاب۔ اور اگر کتابوں کا تذکرہ ہوگا تو صحیفہ کاملہ کو کہا جائے گا زبور آل محمد، انجیل اہل بیت، قرآن آل محمد۔ یعنی یہ اتنے خوبصورت القاب خود شخصیت کے لیے بھی ہیں، اور امام سے منسوب کتاب ہے تو اس کے لیے بھی وہی القاب ہیں جو انبیاء کی کتابوں کے لیے تھے۔ اس ہستی کے بارے میں جس آیت کا آغاز کرنا چاہ رہا ہوں، اس آیت کے اندر اللہ تعالی ارشاد فرما رہا ہے، قو انفسکم و اہلیکم نارا، تم اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو آگ سے بچا لو۔ یہ کسی دوسرے سے نہیں کہہ رہا، یہ خدا مجھ سے کہہ رہا ہے، میرے قریب بیٹھے ہوئے لوگوں سے کہہ رہا ہے، اس فرش عزا پر تشریف فرما مومنین سے کہہ رہا ہے، جہاں جہاں ہماری آواز جا رہی ہے ان تمام افراد سے یہ کہا جا رہا ہے، یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ قو انفسکم، اپنے آپ کو بھی بچاؤ اور اپنے خاندان والوں کو بھی بچاؤ۔ تو یہ جو ہم فرش عزا پر بیٹھے ہیں، یہ در حقیقت وہ پہلا قدم ہے جو ہمیں آگ سے بچانے کے لیے اٹھانا ہے۔ کس طرح سے بچائیں گے یہ امام بتائیں گے۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہم نے اپنے آپ کو آگ سے کس طرح سے لپٹا لیا ہے، کس طرح سے ہم نے اپنے گرد آگ لپیٹ لی ہے۔ ہم ایک نفس کے مالک ہیں، ایک روح کے مالک ہیں، عقل کے مالک ہیں، دل کے مالک ہیں، قلب کے مالک ہیں، فؤاد کے مالک ہیں۔ یہ ساری کی ساری طاقتیں اللہ نے ہمارے قلب میں، ہمارے بدن میں رکھ دی۔ اب ان قوتوں کا، ان طاقتوں کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اس نفس کے تابع ہوتے ہوئے اپنے آپ کو آلودہ کر لیتے ہیں، اپنے آپ کو خواہشات نفسانی کا پیرو بنا لیتے ہیں، اپنے آپ کو ایسی عادتوں کا خوگر کر لیتے ہیں کہ جو انسان کے شایان نشان ہیں۔ کتنے ہی مواقع ہیں کہ ہم اپنے مومن بھائیوں کی توہین کر دیتے ہیں، توہین کر کے ہمیں بڑا لطف محسوس ہوتا ہے کہ آج جو اس کی بات کا ہم نے جواب دیا ہے، گھر تک یہ سوچتا جائے گا۔ آج جو ہم نے اس کے ہاتھ میں اس کی اتار کر دے دی ہے، اس کی عزت اتار دی ہے، یہ کئی دن تک نہیں بھولے گا۔ یہ خواہشات نفسانی کے تحت ہم یہ سارے کام کرتے ہیں، اور ان تمام کی تمام بری عادتوں کے نتیجے میں ہوتا کیا ہے، وہ ایک پاکیزہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ودیعت کی تھی روح کی صورت میں، اس کو جکڑتے چلے جاتے ہیں۔
اس کو قید کرتے چلے جاتے ہیں، اسے اسیر بنا دیتے ہیں اپنی عادتوں کا، اپنی خواہشات کا۔ تو ان عادتوں سے در حقیقت ہم نے نجات حاصل کرنی ہے۔ تو نجات حاصل کرنے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ کسی ایسی ہستی کو دیکھنا ہوگا کہ جس نے نجات دی ہو یا نجات دینے کا طریقہ بتایا ہو۔ بھائی ہم مجموعہ ہیں دو چیزوں کا، ہم میں جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں جو سن رہے ہیں، دو چیزوں کا مجموعہ ہے، یا روح کا یا نفس کا، ان دو چیزوں کا مجموعہ ہے۔ کس کی قید، کس کی اسیری زیادہ خطرناک ہے؟ جسم قید ہو جائے تو زیادہ آسان ہے اس کو رہا کروانا، یا روح قید ہو جائے تو آسان ہے؟ سب کہیں گے کہ روح اگر قید ہو جائے، روح اگر خواہشات کے زندان میں جکڑی جائے تو اس کو رہا کروانا مشکل ہے، جسم کو آزاد کروانا پھر بھی آسان ہے۔ ہمارے یہاں اگر جسم کو قید کر لیا جائے تو اس کو آزاد کروانے کے مختلف طریقے ہیں، لیکن میرے امام امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام، صلی اللہ علیہ وسلم، اس کائنات کے اندر واحد ہستی ہیں جو جسموں کو بھی آزاد کروانے کا طریقہ بتاتے ہیں، روحوں کو بھی آزاد کروانے کا طریقہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنے۔ اس کائنات کے اندر سب سے زیادہ جسم قید جس ہستی کا ہو سکتا ہے، کیا کسی مجرم کا جسم قید ہوگا؟ کیا کسی گناہ کرنے والے کا جسم قید ہو جائے گا؟ سب سے زیادہ قید جسم ہے غلاموں کا۔ آج الحمدللہ دنیا کے اندر کہیں غلام نہیں پائے جاتے، لیکن ہم وہ معاشرہ ہیں کہ پھر بھی غلام بنا لیتے ہیں لوگوں کو۔ لیکن امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام وہ ہستی ہیں کہ جنہوں نے غلاموں کو آزاد کرنے کا طریقہ بتایا۔ امام کیا کیا کرتے تھے؟ غلام کی قید کو سمجھیں آپ، کے غلام کتنا قید ہوتا تھا۔ غلام کو کوئی شخص خرید لیتا تھا تو خریدنے کے بعد نہ غلام کا وقت اپنا، نہ غلام کا جسم اپنا، نہ غلام کا ہنر اپنا، نہ غلام کی کوئی اور چیز اپنی، غلام ٹوٹل ملکیت ہوتا تھا اپنے آقا کا۔ تو غلام کو کام میں کس طرح سے لایا جاتا تھا کہ سارا دن آقا اس کو کہتا تھا کہ تم مزدوری کر سکتے ہو تو مزدوری کرو، تم بڑھئی کا کام جانتے ہو تو بڑھئی کا کام کرو، تم فلاں پیشے سے آگاہ ہو تو اس پیشے کے مطابق سارا دن اس کا کام کرو، جو پیسہ کماؤ وہ مجھے لا کر دو۔ پیسہ اس کو نہیں دیا جاتا تھا، پیسہ مالک کا ہوتا تھا۔ تو غلام ہے، کپڑے مالک دے گا تو پہنے گا، ورنہ سردی گرمی میں اگر بغیر لباس کے مالک رکھ رہا ہے تو وہ غلام کیسے رہے گا؟ یہ جسم قید ہے، بدترین قید جسم کی قید ہے۔ خدا محفوظ رکھے، خدا آزادی عطا فرمائے ان مومنین کو جو اس وقت قید میں ہیں، جسمانی قید میں ہیں، بدترین قید۔ اس قید سے نجات دلوانے کے لیے امام کیا کرتے ہیں کہ ہر سال 20 سے 25 غلام خریدتے ہیں، بازار سے غلام خریدتے ہیں، ایک سال تک اپنے پاس رکھتے ہیں، انہیں تربیت دیتے ہیں، انہیں بتاتے ہیں کہ تم غلام نہیں ہو۔ بعض اوقات ہم انسان ایسے ہیں کہ اتنا ہمیں حالات کی چکی میں پیسا جاتا ہے کہ ہم معمولی سی حقوق اگر ہمیں ملے تو ہم خوش ہو جاتے ہیں، ہم اپنے آپ کو انسان سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ سلوک یہ کیا جاتا ہے کہ بنیادی ترین حقوق سے محروم رکھا جاتا ہے ہمیں، اور جب بنیادی ترین حقوق ہمیں دیے جاتے ہیں تو ہم خوش ہو جاتے ہیں۔ اس کی مثال زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں، ایک سادہ سی مثال دے دیتا ہوں۔ آپ لوگوں کا بنیادی حق ہے بجلی، لائٹ آپ لوگوں کا بنیادی حق ہے، یہ روزانہ آپ سے 6 گھنٹے 8 گھنٹے چھین لیا جاتا ہے۔ اگر کسی دن خلاف توقع آپ کو زیادہ لائٹ دے دی جائے، اضافی لائٹ دے دی جائے تو آپ خوش ہوتے ہیں۔ غلاموں کی طبیعت میں بھی یہی آ جاتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کسی بھی قسم
قسم کی انسانی خصوصیت سے بے پہرا سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں. اگر انہیں کوئی انسان سمجھنا شروع کر دے تو وہ خوش ہو جاتے ہیں. لیکن یہ امام زین العابدین علیہ السلام تھے جو ہر سال 25 غلام خریدا کرتے تھے, ان کی تربیت کرتے تھے, انہیں یہ احساس دلاتے تھے کہ تم انسان ہو, تم اتنے اعلیٰ ہو کہ اللہ تعالیٰ کے مقرب بندے بن سکتے ہو, تم ان آزاد لوگوں سے زیادہ اللہ کے قریب ہو سکتے ہو. اور سال کے بعد 25 لوگوں کو آزاد کر دیا کرتے تھے. روایت یہ بتاتی ہے کہ 1000 غلاموں کو امام نے اپنی زندگی میں آزاد کیا. سال میں بھی اگر معمولی معمولی بات پر غلام آزاد کر دیا کرتے تھے, کوشش یہ کیا کرتے تھے کہ آزاد تو اس وقت بھی کیا جا سکتا تھا کہ بازار سے خرید کے آزاد کر دیتے, لیکن وہ تربیت نہیں کر سکتے تھے, وہ تعلیم نہیں دے سکتے تھے کہ جو امام تعلیم دے کر اس دنیا سے رخصت کیا کرتے تھے, اس آزادی کی دنیا کے اندر بھیجا کرتے تھے, اس غلامی کی دنیا سے انہیں چھٹکارا دیا کرتے تھے. یہ جسم کی قید تھی, اس قید سے بدتر ہے روح کی قید. اس روح کی قید کو روحانی طور پر قید لوگوں کو کس طرح سے امام آزاد کروایا کرتے تھے. ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو مال کی وجہ سے قید میں چلے جاتے ہیں. مال نہیں ہے, پیسے نہیں ہیں, وہ تھوڑے سے پیسے حاصل کرنے کے لیے اپنے نفس کو ہر اس کام پر مجبور کر دیتے ہیں جو نہیں کرنا چاہیے نفس کی خواہشات کے تحت. تو امام علیہ السلام قدم قدم پر ہر ہر انسان کو, مختلف لوگوں کو اس نفس کی قید سے آزاد کرواتے ہیں. اگر آپ کی توجہات میرے ساتھ ہیں تو ایک مرتبہ صلوات پڑھیے محمد علیہ السلام. انسان کی روح سب سے پہلا مرحلہ جو قید میں جانا شروع ہو جاتی ہے, ہر قسم کا کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے, وہ ہے بھوک. قاد الفقر ان یکون کفرا, بھوک انسان کو کفر تک لے جاتی ہے. بھوک انسان کو, بھوک کا احساس انسان کو کسی بھی ایسی منزل پر لے جاتا ہے کہ جس سے آگے پستی کا کوئی عالم نہیں رہتا. یہ بدترین احساس ہے. امام اپنے معاشرے کو بھوک کی لعنت سے نجات دینا چاہتے ہیں. کس طرح سے نجات دینا چاہتے ہیں؟ اگر اس کی اہمیت کو امام سجاد کی, امام زین العابدین کی سیرت میں دیکھنا ہو تو انسان حیران رہ جاتا ہے. یہ امام کون امام ہیں؟ ایک خصوصیت ان کی سن لیجئے گا. ان امام کو کہا جاتا ہے ذوالصفنات. پہلے ذوالصفنات کے پہلو کو سمجھ لیں, پھر آپ دیکھیے گا کہ امام روح کو کیسے آزاد کروا رہے ہیں. ذوالصفنات کہتے ہیں کہ آپ میں سے بہت سارے مومنین تشریف فرما ہیں کہ جن کے ماتھے پر محراب اور سجدوں کی وجہ سے ایک نشان پڑ چکا ہے. یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ اپنی زندگی کا بیشتر حصہ اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوتے رہے ہیں. ان کی نماز قضا نہیں ہے, یہ اللہ کی بارگاہ میں مکمل خلوص کے ساتھ پیش ہوتے رہے ہیں. یہ چھوٹا سا نشان پڑ گیا ہے ماتھے کے اوپر, یہ اس بات کی علامت ہے کہ ان کی نماز قضا نہیں ہے, یہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے رہتے ہیں. ایک پیشانی پر سجدے کا صرف اور صرف نشان پڑا ہے. بہت سے لوگ تو ہماری طرح سے شاید ایسے ہیں کہ ان کے نشان کیوں نہ پڑا ہو, لیکن اگر کثرت عبادت ہوگی تو خود بخود نشان پڑ جائے گا. ہماری ساری زندگی ہم عبادت کریں تو بمشکل ماتھے پر صرف اور صرف ایک نشان پڑتا ہے. سید سجاد وہ ہستی ہیں کہ جن کے تمام اعضاء سجدہ پر نشان ہیں. بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تمام اعضاء سجدہ پر نشان تھا.
تھے اور معمولی نشان نہیں تھے۔ امام کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سال میں دو مرتبہ کثرت عبادت کی وجہ سے ہتھیلیوں کے علاوہ باقی جو پانچ اعضاء سجدہ ہیں ان کے اوپر سے باقاعدہ کھال اتاری جاتی تھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ کثرت عبادت کی وجہ سے گٹھے پڑ جایا کرتے تھے۔ ان گٹھوں کی وجہ سے کہ کثرت عبادت بہت ہے، بہت طویل سجدے کرتے ہیں، بہت زیادہ عبادتیں کرتے ہیں، یہ بہت زیادہ عبادتیں کرنے کی وجہ سے امام کو کہا جاتا تھا ذوالصفنات، یعنی وہ ہستی کہ کثرت عبادت کی وجہ سے ان کے اعضاء سجدہ پر گٹھے پڑ گئے ہیں۔ زین العابدین کہا جا رہا ہے، سید الساجدین کہا جا رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ گٹھے پڑ چکے ہیں، کثرت عبادت ہے۔ اور کثرت عبادت کا عالم شاید اگر موقع ملا تو مزید اس کی طرف اشارہ کروں گا کہ مولا کی کنیز سے پوچھا گیا کہ تم نے سید سجاد کو کیسا پایا، کثرت عبادت کا عالم کیا ہے، کیسا پایا؟ تو کہنے لگی کہ میں نے اپنی زندگی میں جب سے مولا نے مجھے خریدا ہے نہ کبھی دن میں مولا کے لیے کھانا لے کر گئی ہوں، اس لیے کہ دن میں روزے کے عالم میں ہوتے ہیں، اور کبھی مولا کے لیے ان کا بستر نہیں بچھایا، اس لیے کہ ساری رات عبادت کرتے ہیں۔ جو ایسی ہستی ہو کثرت عبادت کی وجہ سے ان کے جسم پر گٹھے پڑ جاتے ہیں۔ لیکن یہی امام ہم لوگوں کو، اپنے زمانے کے لوگوں کو اس غلامی سے نجات دینے کے لیے جسے بھوک کہا جاتا ہے، اتنی غذا، اتنے غلات، اتنی لکڑیاں اپنے کندھوں پر لاد کر لے کر جاتے تھے کہ گٹھے پڑ جایا کرتے تھے۔ یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے کہ امام اس طرح سے جا رہے ہیں کہ گٹھے پڑ جاتے ہیں۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ امام جتنی عبادت کر رہے ہیں، جس انداز میں عبادت کر رہے ہیں، اسی انداز میں، اسی معیار پر مومنین سے فقر کو دور کرنے کے لیے تگودو کر رہے ہیں، مومنین کو فقر سے بچانے کے لیے امام تگودو کر رہے ہیں، امام کوشش کر رہے ہیں۔ یہ امام کا کمال ہے۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ ایک مرتبہ پھر بلند آواز سے صلوات پڑھیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ غربت کے بعد کون سی چیز انسان کو، انسانی نفس کو غلامی کی طرف، قید کی طرف، اسیری کی طرف لے کر جاتی ہے؟ وہ ہے خدا سے دوری۔ انسان جتنا جتنا خدا سے دور ہوتا چلا جائے گا اتنا اتنا اس فقر میں، اس اسیری میں مبتلا ہوتا جائے گا، روح بھٹکتی چلی جائے گی۔ روح بنیادی طور پر، نفس بنیادی طور پر خلق کیا گیا ہے اللہ کی طرف بازگشت کے لیے۔ اسی لیے تو کہا جاتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ کی طرف سے آئے ہیں، اللہ ہی کی طرف پلٹ کر جانا ہے۔ جب بھی یہ نفس اپنے مرکز سے ٹوٹ جائے گا، اپنے مرکز سے دور ہو جائے گا، نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ نفس اپنے اندر موجود ایسی خصوصیات کی طرف راغب ہو جائے گا کہ جو خصوصیات اسے دوسروں کے دروازے پر لے جائیں گی، جو خصوصیات اسے اسیر کر دیں گی، اسے قید کر دیں گی۔ تو امام یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے چاہنے والے، صرف ہمارے چاہنے والے نہیں، مملکت اسلامیہ میں زندگی گزارنے والے تمام افراد، ان کو جوڑ دو کسی نہ کسی طرح اللہ سے۔ تو یہ جو پوری صحیفہ کاملہ میراث ہے امام کس طور پر، امام کے میراث کے طور پر آپ کے سامنے موجود ہے، یہ در حقیقت ساری کی ساری ہمیں اللہ سے جوڑنے کا وسیلہ ہے۔ زندگی کے اندر یہ محسوس کریں کہ ہم اپنے رب سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں، ہم خدا سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔
والے محمد آ رہا ہے سلام اگر نفس کو اسیر محسوس کرنا شروع کریں تو صحیفہ کاملہ کی دعاؤں کی جانب ضرور رخ کیجئے گا وہ نجات دیں گی اللہ کی جانب لے کر جائیں گی اور اگر یہ بھی مشکل ہو کہ ہمیں عربی نہیں آتی اردو پڑھنے اگر یہ بھی مشکل ہو کہ ہمارے گھر میں موجود نہیں ہے تو اس کے اوپر ماتم کرنا چاہیے کہ صحیفہ کاملہ جیسی کتاب موجود نہیں ہے آج کل تو موبائل کی صورت میں قطعاً دستیاب ہے اور اس کے بعد امام ہمیں ایک اور خاندان سے جوڑتے ہیں کہ جو ہمیں قید سے نجات دیتا ہے وہ ہے خاندان اہل بیت یہ امام نے جوڑا ہے ہمیں آج یہ جو فرش عزا پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں اس سے اور خاندان اہل بیت سے توڑنے کی بے تحاشا کوششیں ہوئی ہیں اتنی کوششیں ہوئی ہیں کہ خاندان اہل بیت کے نسب کا انکار کیا گیا یعنی اولاد رسول نہیں کہا جاتا تھا اولاد علی کہا جاتا تھا تاکہ یہ کہا جائے کہ رسول اللہ سے ان کا کوئی تعلق نہیں یہ خاندان اہل بیت نہیں ہیں یہ آل اللہ نہیں ہیں یہ بلکہ علی ابن ابی طالب کی اولاد ہیں اس ذریعے سے اس طریقے سے دو کام کیے جاتے تھے ایک علی سے علیحدہ کیا جاتا تھا ایک رسول سے علیحدہ کیا جاتا تھا ایک طرف یہ دعویٰ کیا جاتا تھا کہ علی کا رسول سے کوئی تعلق نہیں دوسری طرف یہ دعویٰ کیا جاتا تھا کہ علی کا رسول سے کوئی تعلق نہیں اس تعلق کو اگر کسی ہستی نے برقرار کیا ہے تو وہ امام زین العابدین ہے ہمیں جوڑا ہے آل محمد سے ہمیں اس فرش عزا تک لے کر آئے ہیں امام سجاد اور اس کے اندر کیسے کیسے حالات میں کس کس صورت میں امام نے اہل بیت کے ذکر کو اجاگر کیا میں صرف ایک واقعہ آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں کہ مروان ابن عبد الملک کا بیٹا حشام ولی عہد بن چکا تھا ولی عہد کے بڑے نخرے ہوا کرتے تھے بڑا لاؤ لشکر لے کر چلا کرتا تھا بڑے عمرا جتنی بھی بڑی بڑی ہستیاں ہوتی تھیں ان سب کو پتا ہوتا تھا کہ مستقبل کا خلیفہ یہ ہے تمام کا تمام اقتدار اس کے پاس ہوگا سب اس کی خوشنودی چاہتے تھے یہ سلام کرنے کے لیے حج کرنے کے لیے مکہ آیا اور مکے کے بعد رسول اللہ کے مزار پر حاضری دی وہاں پر مکے کے اندر اس کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا کہ یہ جیسے ہی حج کے دوران اور حج کے بعد عمرے کے موقع پر بھی یہ سلام کرنے کے لیے جاتا تھا حجرِ اسود کو یہ چومنے کے لیے ہاتھ لگانے کے لیے جاتا تھا حجرِ اسود کو کون ہے یہ یہ شخص حشام کوئی معمولی آدمی نہیں ہے اس کے ساتھ سینکڑوں افراد ہیں پورا پروٹوکول ہے لیکن حاجی اس کو ایک لمحے کے لیے بھی اہمیت نہیں دے رہے یہ جیسے ہی قریب ہوتا ہے ریلہ آتا ہے اور یہ دور چلا جاتا ہے متعدد مرتبہ کوشش کی اس نے کہ کسی طرح سے میں حجرِ اسود کو ہاتھ لگا لوں چومنا تو دور کی بات ہے بس میں حجرِ اسود کے قریب چلا جاؤں کم از کم یہ تو ہو کہ ولی عہد آیا تو حجرِ اسود کو ہاتھ لگا لیا یہ بہت بڑی بات ہوتی یہ شخص اتنا شرمندہ ہوا کہ وہاں تک پہنچ نہیں سکا تو مجبوراً اس نے اپنے لیے خانہ کعبہ کے قریب ممبر لگوایا کہ میرے لیے ممبر لگایا جائے میں وہاں سے بیٹھ کر یہ رش دیکھوں گا اور جب کوئی ایسا مرحلہ آئے گا کہ رش کم ہوگا تو میں ممبر سے اتر کر اور جا کر حجرِ اسود کو بوسہ دے دوں گا یہ کھڑا ہوا تو اس کے جتنے بھی ہمواری تھے جتنے بھی اس کے قریبی لوگ تھے سردار تھے شام سے آئے ہوئے لوگ تھے وہ سب اس کے ارد گرد کھڑے ہو گئے اور یہ دیکھ کر کہنے لگے ماشاءاللہ اس دفعہ تو بڑا رش ہے ماشاءاللہ دور دور سے لوگ آئے ہیں ایسے لوگ بھی آئے ہیں جو ان کو ولی عہد کو نہیں پہچانتے اس عظیم خاندان کو نہیں پہچانتے اور خوب تعریفیں کرنے پر لگے ہوئے تھے اور اسی میں انہوں نے اپنے خاندانی شاعر حضرت فرزدق کو بھی بلا لیا حضرت فرزدق اس وقت تک بنی امیہ کے باقاعدہ سرکاری شاعر تھے ان کو بھی بلا لیا وہ بھی کھڑے ہو گئے اور گفتگو کرنے لگے ہاں میں ہاں ملانے لگے کہ اتنی دیر میں یہ اہل بیت کے تعارف کے لیے امام زین العابدین تشریف لے کر آتے ہیں اب جو امام زین العابدین خانہ کعبہ کے صحن میں وارد ہوتے ہیں داخل ہوتے ہیں بس جیسے جیسے
ایسے لوگوں کی نظر پڑتی چلی جاتی ہے امام کے لیے راستہ چھوڑتے چلے جاتے ہیں، حجر اسود تک مکمل راستہ بن جاتا ہے۔ اب جو شامی سرداروں کی نگاہ پڑی، اب جب ایسے لوگوں کی نظر پڑی تو نظر پڑتے ہی وہ کہنے لگے کہ یہ جوان کون ہے، یہ کون ہستی ہے کہ جس کے آنے سے سب نے راستہ چھوڑ دیا ہے۔ اور امام خاموشی سے بڑے استلام کیا، حجر اسود کو بوسا دیا، لوگ ان کی زیارت کر رہے ہیں، یہ حجر اسود کے قریب گئے اور اس کے بعد طواف کرنا شروع کر دیا۔ اب جو امام جیسے ہی حجر اسود کے قریب جانا چاہتے ہیں لوگ راستہ چھوڑ دیتے ہیں، کہ اتنے میں شامی سردار نے سوال کیا کہ یہ کون ہے، یہ جوان کون ہے کہ جس کا اتنا احترام کیا جا رہا ہے کہ اس کا احترام مسلمان ولی عہد سے بڑھ کر کر رہے ہیں۔ بس جیسے ہی یہ بات کی گئی تو ہشام نے کہا کہ میں تو نہیں جانتا کون ہے، پتہ نہیں کون ہے، میں تو آشنا نہیں ہوں۔ تو اس موقع پر حضرت فرزدق کی حقیقت جاگی، وہ جو محبت اہل بیت کا لاوا تھا وہ پھٹ پڑا، کہنے لگا کہ اگر مجھے اجازت دو تو میں بتاؤں کون ہے۔ اور اس کے بعد حضرت فرزدق نے بتانا شروع کیا۔ حضرت فرزدق نے کون سی باتیں بتائیں، چند ایک میں بتا دیتا ہوں۔ حضرت فرزدق کہتے ہیں کہ تمہیں نہیں پتا، خلیفہ نہیں جانتے تو میں بتاتا ہوں، حاضر لذیذ تعرف البتہ وطعتہ، یہ وہ ہستی ہے، یہ خاندان اہل بیت کا وہ چشم و چراغ ہے کہ اس کے قدموں کی چاپ کو خانہ کعبہ جانتا ہے، اس کے قدموں کی چاپ کو صحن کعبہ جانتا ہے، اس کے قدموں کی چاپ کو ہل پہچانتا ہے۔ یہ جب چل کر آتا ہے، دھیما دھیما چل کر آتا ہے، تو منا عرفات جتنے بھی مقامات حج ہیں وہ اس کو جانتے ہیں۔ اس کے بعد فرزدق نے خاندان اہل بیت کی اس ہستی کا تعارف کروانا شروع کیا، جو اشعار کہے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ وہ ہستی ہے جب یہ تشریف لے کر آتی ہے تو حیا سے اس کی آنکھیں جھکی ہوئی ہوتی ہیں، یہ حیا سے اپنی آنکھیں جھکاتا ہے، جتنا مجمع بھی ہوتا ہے اس کے روب سے اپنی آنکھیں جھکا لیتا ہے۔ یہ کوئی معمولی ہستی نہیں ہے، یہ تو اس کی بزرگواری ہے، یہ تو اس کا بڑا پن ہے کہ یہ حجر اسود کے پاس چلا جاتا ہے، یہ جب خانہ کعبہ کی سرزمین پر، یہ جب حرم کے اندر قدم رکھتا ہے تو حجر اسود مچلنے لگ جاتا ہے، خدا سے دعا کرتا ہے کہ اے خدا مجھے اجازت دے میں علی ابن الحسین کا ہاتھ چوم کراؤں۔ یہ وہ ہستی ہے، یہ تو یہ کرم فرماتا ہے، یہ محبت فرماتا ہے کہ یہ حجر اسود کے پاس چلا آتا ہے۔ یہ جو تعریف کی، اس تعریف کا نتیجہ، اب حضرت فرزدق شعر پڑھتے چلے جا رہے ہیں، ہشام کا منہ اترتا چلا جا رہا ہے، لوگوں کے دلوں میں تجسس پیدا ہوتا چلا جا رہا ہے کہ ایسی منزل پر، ایسے مرحلے پر پہنچ کر ہشام کہتا ہے کہ پیسے تم ہم سے لیتے ہو، شاعر ہمارے ہو، لیکن ہمارے لیے تو کبھی تم نے ایسا شعر نہیں کہا۔ بھائی ہمارے شاعر ہو، ہمارے لیے کبھی ایسا شعر نہیں کہا۔ اب فرزدق بڑے جلال میں تھے، فرزدق آل محمد کے محبت کے سمندر میں موجزن تھے، کہنے لگے کہ تمہارے لیے میں نے ایسا شعر اس لیے نہیں کہا، اور نہیں کہا جاتا کیونکہ نہ اس کے باپ جیسا تمہارا باپ ہے، نہ اس کی ماں جیسی تمہاری ماں ہے، نہ اس کے خاندان جیسا تمہارا خاندان ہے۔ تمہارے لیے کیسے ایسا شعر کہہ دوں، ایسا شعر کہنے کے لیے ایسے فضائل ہوں، ایسی منقبت ہو، ایسا مزاج ہو، ایسا معیار ہو، ایسا ملاپ ہو، تب جا کے ایسے شعر کہے جاتے ہیں۔ بس یہی وہ مقام تھا، یہی وہ منزل تھی، فرزدق کے بارے میں حکم دیا گیا اسے جیل میں ڈال دیا جائے گا۔
اسے قید میں ڈال دیا جائے. تو امام زین العابدین وہ ہستی ہیں جو نہ روح کو قید میں دیکھ سکتی ہے نہ جسم کو قید میں دیکھ سکتی ہے. فوراً حضرت فرزدق کے لیے 12,000 درہم ارسال کیے. فرزدق نے واپس کر دیے کہ مولا زندگی کے اندر یہی ہی تو کلام کہا ہے. پہلی مرتبہ تو میں نے کوئی کلام کہا ہے آپ کی محبت میں, اس کے لیے مجھے پیسے نہیں چاہیے. یہ میرا معاملہ ہے, میرے خدا کا معاملہ ہے. امام نے کہا کہ نہیں, یہ میری طرف سے تمہارے لیے ہے, اس کو قبول کرو. اور اس کے بعد امام نے سفارش بھی کی, دعا بھی کی کہ فرزدق آزاد ہو جائے. فرزدق آزاد ہو گئے, اسیری میں نہیں دیکھ سکتے. خاندان اہل بیت کو اس طریقے سے یار کو زندہ کروایا, اہل بیت کی یاد کو بھی زندہ کروایا, اور اہل بیت کے ساتھ ساتھ امام نے کربلا کو بھی زندہ کیا. اور امام نے ان ساری چیزوں کو جو زندہ کیا ہے, کس عالم میں زندہ کیا؟ وہ امام کہ جو جسموں کے قید کے لیے, روحوں کی قید کے لیے تگ و دو کرتا رہا, کوشش کرتا رہا, اس کی اپنی زندگی کا اہم حصہ قید میں گزر گیا. اور عجیب قید ہے سید سجاد کی. سید سجاد کا امتحان, سید سجاد کے اس امتحان کی اہمیت کو سمجھنا ہونا تو دو بڑے اماموں کے امتحان کو دیکھیں. آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ سید سجاد کتنی بڑی منزل کو عبور کر کے گئے ہیں. علی ابن ابی طالب کو ہم کہتے ہیں کہ مظلوم تاریخ, مظلوم اول ہیں, مظلوم عالم ہیں. رسول اللہ کی وحلت کے بعد جبرائیل آئے رسول اللہ کے پاس اور کہنے لگے, یا رسول اللہ, علی کو بتائیے کہ آپ کے اس دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد علی کو کون کون سی منزلوں سے, کون کون سی مصیبتوں سے گزرنا پڑے گا. علی پر یہ ظلم ہوگا, علی خاموش رہے. رسول اللہ حضرت جبرائیل کی بتائی ہوئی باتیں ایک ایک کر کے بتاتے چلے جاتے ہیں کہ یا علی تم سے تمہارا حق چھین لیا جائے گا, یا علی تمہیں کوئی سلام نہیں کرے گا, یا علی تمہارے ساتھ ایسا سلوک کیا جائے گا, یا علی تمہیں خانہ نشین ہونا پڑے گا. علی خاموش ہیں, علی لبیک یا رسول اللہ کہہ رہے ہیں. علی یہ کہہ رہے ہیں, یا رسول اللہ میں حاضر ہوں. کہ ایک مرحلہ آیا, جبرائیل نے کوئی بات کہی, رسول اللہ خاموش ہیں. علی منہ اٹھا کر دیکھ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ سلسلہ کلام کو آگے کیوں نہیں بڑھا رہے. علی رسول اللہ کو خاموش دیکھ کر سر جھکا لیا. جبرائیل کہتے ہیں, یا رسول اللہ بتائیے علی کو کہ علی کا کون سا امتحان ہے, علی کا اس سے بڑا کون سا امتحان ہے. کہ ایسے میں رسول اللہ کہتے ہیں, یا علی تمہارے اوپر ایک بہت بڑا امتحان یہ ہوگا کہ تمہاری موجودگی میں میری بیٹی فاطمہ پر ہاتھ اٹھایا جائے گا. فسقط علی وجهه, بس جیسے ہی اس امتحان کا سنا ہے تو علی ابن ابی طالب منہ کے بل گر گئے. علی سے برداشت نہیں ہوا, علی رو پڑے, علی نے گریہ کرنا شروع کیا کہ یا رسول اللہ امتحان تو بہت سخت ہے لیکن خدا کی خوشنودی کی خاطر میں یہ منزل گزار ہوں گا, میں یہ منزل عبور کر جاؤں گا, لیکن میرا دل نہیں مانتا, بہت بڑا امتحان ہے. یہ امتحان دیکھ لیا آپ نے کہ علی کے سامنے کہا گیا کہ ایک مرتبہ تمہارے سامنے فاطمہ پر ہاتھ اٹھایا جائے گا. علی سے برداشت نہیں ہوا. اور اس کائنات کی ثابت ترین ہستی کا نام ہے حسین ابن علی. اور حسین ابن علی کے امتحان میں ایک منزل ایسی آئی کہ حر اور عمر سعد اور ان باقی افراد نے آ کر امام کی خدمت میں یہ تجویز پیش کی کہ آپ چلیے ابن زیاد کے دربار میں اور وہاں جا کر جو بیعت کرنی ہے, گفتگو کرنی ہے, وہاں پر جا کر کیجئے گا. امام نے اس منزل پر یہ فرمایا تھا کہ ابن زیاد کے دربار میں میں نہیں جاؤں گا, ابن زیاد کے دربار میں میں نہیں جا سکتا. الا الدعی ابن الدعی قد رکزنی بین السلت والذلہ, ارے اس دعی ابن الدعی نے مجھے دو کاموں کے درمیان مجبور کیا ہے کہ یا تلوار سے مارا جاؤں یا اس کے سامنے پیش ہو جاؤں. میں تلوار سے قتل کر دیا جاؤں گا لیکن ابن زیاد کے سامنے پیش نہیں ہوں گا. میں کہوں
کہوں گا کہ یہ دو امتحان دو اماموں کے لیے کتنے سخت تھے، لیکن قربان جاؤں سید سجاد کے امتحانات پر، سید سجاد کے امتحان کا آغاز کہاں سے ہو رہا ہے کہ جہاں پھوپھی امبا اٹھا کر کہہ رہی ہے اے سید سجاد خیام کو آگ لگ چکی ہے، دشمن خیام میں آ چکے ہیں، بچے گھوڑوں کے ٹاپوں کے نیچے روندے جا رہے ہیں، بیویوں کے سروں پر ردائیں نہیں ہیں، سید سجاد بتائیے جل کر مر جائیں یا خیام سے باہر سربر رہنا چلی جائیں؟ اجرکم اللہ، مولا سوائے غم حسین کے کوئی غم نہ دے، سید سجاد کا امتحان یہاں سے شروع ہو رہا ہے عزاداروں، اور اس کے بعد منزل با منزل وہ امتحانات، یہ سید سجاد ہیں کبھی کوفہ کی گلیوں کے اندر، کبھی شام کے بازاروں کے اندر، وہ امتحان، وہ دو امتحان دے رہے ہیں جو علی ابن ابی طالب نہ دے سکے، جو امام حسین نہ دے سکے، سید سجاد منزل با منزل جا رہے ہیں، یہاں تک کہ ایک ملعون امام سے سوال کرتا ہے کہ من لہ النصر من لہ الفتح، ارے کون کامیاب ہوا، کون جیتا، عالم کیا ہے؟ روایت یہ بتاتی ہے سید سجاد کا سر جھکا ہوا تھا، یہ ملعون امام سے کہتا ہے سر اٹھا کر بتائیے، امام کس عالم میں سر اٹھائے کہ ماں بہنیں پھوپھی بیٹیاں سر برہنا ہے، امام نے سر اٹھایا، اسی عالم میں سر اٹھایا اور اٹھا کر کہنے لگے ارے ابھی تھوڑی دیر کے لیے انتظار کرو، اگر اذان کی آواز آ جائے تو سمجھ جانا کون جیتا ہے۔ عزادارو ابھی تھوڑی دیر کے بعد آپ تابوت اٹھائیں گے سید سجاد کا، ایک اسیر کا تابوت اٹھائیں گے، ایک قیدی کا تابوت اٹھائیں گے، میں صرف ایک بات عرض کروں گا، یہ جو تابوت اٹھے گا، یہ جو جنازہ اٹھے گا، یہ وہ دوسرا جنازہ ہے، یہ شبیہ ہے اس جنازے کی جو مدینے میں اٹھایا گیا تھا، لیکن سید سجاد کا ایک جنازہ شام کے بازار میں، کوفے کے بازار میں تھا، ارے یہ جنازہ جو آئے گا اس کے اوپر پھول ہوں گے، مدینے میں جو جنازہ اٹھایا گیا تھا مدینے کے جنازے پر بھی پھول تھے، لیکن وہ جنازہ سید سجاد کا وہ جنازہ جو کوفے کی گلیوں میں آیا، اس کے زنجیریں پہنی ہوئی تھی، وہ جنازہ جہاں سے گزرتا تھا لوگ پتھر مارتے تھے، اس جنازے کے اندر بیویاں سلام کریں گی، لیکن سید سجاد کا وہ جنازہ جو شام کے بازار سے گزرا، ارے اس جنازے پر بیویاں آگ برسا رہی تھی، پتھر برسا رہی تھی، وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ مَا تَمَيَّزُوا سَيَعْلَمُونَ شبیر کہاں منزل شام کہاں غیرت شبیر کہاں منزل شام کہاں غیرت شبیر کہاں منزل شام کہاں غیرت شبیر شام کہاں غیرت
شبیر کہاں ہائے سجاد کو لے آئی ہے تقدیر کہاں ہائے سجاد کو لے آئی ہے تقدیر کہاں منزل شام کہاں
Yeah.
بیمار کی آنکھوں سے خون رکتا نہیں عابد بیمار کی آنکھوں سے خون رکتا نہیں عابد بیمار کی آنکھوں سے خون رکتا نہیں رکتا نہیں عابد بیمار کی آنکھوں سے خون رکتا نہیں عابد بیمار کی آنکھوں سے خون رکتا نہیں عابد بیمار کی آنکھوں سے خون رکتا نہیں سے خون رکتا نہیں عابد بیمار کی آنکھوں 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 سے خون رکتا نہیں جس کو زینب کے لیے جس کو زینب کے جس کو زینب کے لیے جس کو زینب کے لیے پردہ کہیں ملتا نہیں عابد بیمار کی آنکھوں سے خون رکتا نہیں عابد بیمار کی جس کو کبھی
Yeah.
سے خون رکتا نہیں عابد بیمار کی آنکھوں سے خون رکتا نہیں جس کو زینب کے لیے پردہ کہیں ملتا نہیں عابد بیمار کی آنکھوں سے خون رکتا جھکا بے دے تو رو کے سفر کر
پردہ پر کمر جھکا مل جاتی
کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام، رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام، رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام، مزدوروں میں کے مرد ہے، لگتے چہرہ درد ہے،
تیرا نام ہونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام ہونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام زینب کرے بے وطن ہائی میرا ہے بے قبر دل سے کوئی خبر میرے ہاتھوں میں باندھ لے سنا ہوگا کیسے سنا ہوگا ایمان سے پیدا ہونے کے لیے کافی ہے Yeah.
زبردست